मंडी भावलदीन मोहम्मद आसिफ से पाकिस्तान चैम्बर ऑफ एजुकेशन गुजरात डिवीजन की एग्जीक्यूटिव बॉडी के हालिया ऐलान के मुताबिक मंडी भावलदीन से बाबर अदील एडवोकेट को जनरल सेक्रेटरी और साजिद तारड़ को जॉइंट सेक्रेटरी मुंतखब कर लिया गया है। इस अहम मौका पर पाकिस्तान चैम्बर ऑफ एजुकेशन की एडवाइजरी काउंसिल के रुकन मोहम्मद बशीर हसार, सदर जिला मंडी भावलदीन साकिब हयात रांझा, जनरल सेक्रेटरी गुलाम शब्बीर तारड़, असिस्टेंट डायरेक्टर निजी स्कूल्स मंडी भावलदीन रिजवान अशरफ शामी, गुलाम फरीद सीनियर नायब सदर, इम्तियाज अहमद गोंदल सदर तहसील हालिया, आबिद हुसैन आबिद, इब्रार अहमद अंजम, जाहिद इमरान गोंदल, मोहम्मद एजाज बोसल, साजिद नवीद गोंदल, मोहम्मद फारूक महर जहीर अब्बास, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन मोहम्मद आसिफ ने नौ मुंतखब ओहदेदारान को दिली मुबारकबाद पेश की है और इनकी कामयाबी को निजी तालीम शोबे के लिए खुश आइंदा करार दिया है। मोहम्मद बशीर खतार ने अपने पैगाम में कहा कि बाबर अदील एडवोकेट और साजिद तारड़ की तालीमी खिदमात किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। इनकी नामजदगी से गुजरात डिवीजन में निजी तालीमी इदारों की नुमाइंदगी मजीद फाल मौसर होगी। उन्होंने उम्मीद का इजहार किया कि नौमुंतखब ओहदेदारान निजी शोबे के मसाइल के हल और तालीमी तरक्की के लिए अपने भरपूर सलाहियतें बरकार लाएंगे। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान चैम्बर ऑफ एजुकेशन एक मौसर तालीम प्लेटफार्म है जो निजी तालीमी इदारों के फलाह बहबूद व पॉलिसी साजी में फाल किरदार अदा करता है। हालिया तंजीम 9 में अब्दुल अजीम को सदर, मोहम्मद फयाज चौधरी को तस्नीम अहमद को सीनियर नायब सदर, मोहम्मद शहजाद चौधरी को फाइनेंस सेक्रेटरी, अब्दुल्ला तारड़ को नायब सदर, सबीउर रहमान को इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी जबकि साजिद तारड़ को ज्वाइंट सेक्रेटरी मुंतखब किया गया है। खबर शामिल करते हैं चकवाल से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मुमताज अहमद राजपूत की रिपोर्ट के मुताबिक तिला किंग नवाही गांव ढोक कंड अधका में अफसोसनाक वाकया, एक शख्स छोटे डैम में डूबकर जान बहा। रेस्क्यू राय के मुताबिक रेस्क्यू कमांड एंड कंट्रोल रूम चकवाल को इतला मिली कि तिला किंग के इलाके ढोक कंड अधलका में एक शख्स छोटे डैम में डूब गया है। इतला मिलते ही रेस्क्यू 1122 ने फौरी तौर पर सब स्टेशन तिला किंग से एम्बुलेंस और सेंट्रल स्टेशन चकवाल से रेस्क्यू व्हीकल रवाना की। रेस्क्यू टीम ने जाए हादसा पर पहुंचते ही सूरत हाल का जायजा लिया और बगैर किसी तखीर के सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया। तकरीबन 2 घंटे की मुसलसल कोशिशों के बाद मुतासरा शख्स को पानी से निकाल लिया गया। एम्बुलेंस स्टाफ ने मौका पर ही CPR किया, ताहम मुतासिर शख्स जान बर न हो सका। रेस्क्यू टीम ने लाश को THQ अस्पताल तिला किंग मुंतकिल कर दिया। मुतवफ़्फ़ी की शनाख्त 70 साला इस्माइल खान के नाम से हुई है जो मुकामी रहायशी था। साहिवाल से रिपोर्टर MB न्यूज मोहम्मद इमरान आसिम खान लोधी की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर साहिवाल डिविजनल डॉक्टर आसिफ तोफैल का इस प्रोग्राम की तकमील में तखीर का नोटिस। मंसूबे से मुतल्लिक तमाम एजेंसियों के सरबराहान का खुसूसी इजलास तलब कर लिया। इजलास में डिप्टी कमिश्नर शाहिद महमूद, इस प्रोग्राम के प्रोजेक्ट डायरेक्टर उमर जावेद, MD वासा साहिवाल तनवीर उल्लाह भट्टी, डायरेक्टर डेवलपमेंट एंड फाइनेंस शफीक अहमद डोगर, सिटी मैनेजर असजद खान समेत दीगर अफसरान ने शिरकत की। उन्होंने सिटी मैनेजर पिस्प को हदायत की कि हर जारी काम की तकमील की टाइमलाइन के मुताबिक डेडलाइन दे। गैर जरूरी तखीर पर जिम्मेदारान के खिलाफ तादीबी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने मजीद कहा कि डेडलाइन पूरा न करने वाले कंट्रैक्टर के खिलाफ तादीबी कार्रवाई होगी। साहिवाल से रिपोर्टर MB न्यूज मोहम्मद इमरान आसिम खान लोधी की रिपोर्ट के मुताबिक DIG ट्रैफिक पुलिस पंजाब वकास नजीर के अहकामात की रोशनी में DPO साहिवाल राना ताहिर रहमान खान की हदायत पर DTO साहिवाल मिर्जा तनवीर बेग की सरपरस्ती में पुलिस लाइन्स ड्राइविंग स्कूल में मुनक्किद हुई। इस मौका पर डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर साहिवाल मिर्जा तनवीर बेग ने ट्रेनर्स को मुबारकबाद दी और असनाद तकसीम की। इंस्पेक्टर
ٹریفک ہیڈ کوارٹر خضر حیات انجم نے پاس آؤٹ ہونے والے طلبہ کو ٹریفک قوانین اور روڈ سیفٹی کے متعلق خصوصی بریفنگ دی اور ادارے کے نظم و نسق کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے بہترین طریقے سے بیچ کی ٹریننگ کروانے پر پرنسپل عبدالرحمان اور انسٹرکٹر جاوید اقبال کی کوششوں کو سراہا۔ ساہیوال سے رپورٹر ایم پی نیوز محمد عمران عاصم خان لودھی کی رپورٹ کے مطابق آر پی او ساہیوال ڈی آئی جی محبوب رشید نے سروس ڈلیوری کے معیار کو بہتر بنانے، عوامی شکایات کے بروقت ازالے اور پولیس کی کارکردگی کے جائزے کے حوالے سے ضلع ساہیوال کے اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشن تھانہ سول لائن کا وزٹ کیا۔ انہوں نے تھانہ کا ریکارڈ، فرنٹ ڈیسک، حوالات، بیریکس، مال خانہ، اسلحہ خانہ اور تھانہ کی عمارت کا تفصیلی معائنہ کیا۔ دوران وزٹ تھانہ کے آن لائن و مینول ریکارڈ کی تکمیل، فرنٹ ڈیسک، حوالات، بیریکس، مال خانہ، کورٹ، مقدمات کی تفتیش، تفتیشی روم، وی ایس او روم، سیکورٹی اقدامات اور ملازمین کی رہائش گاہوں کا تفصیلی معائنہ کیا۔ ساہیوال سے رپورٹر ایم پی نیوز محمد عمران عاصم خان لودھی کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر شاہد محمود نے ضلع ساہیوال کے لیے چینی کی قیمتوں میں مقرر کرنے جاری کردہ اعلامیہ کے مطابق 15 جولائی سے چینی کی ایکس مل قیمت 165 روپے فی کلو، تھوک 168 روپے اور پرچون ریٹ 173 روپے مقرر کیا گیا ہے۔ حکم نامے کے مطابق ماہ 2 روپے اضافے کے ساتھ 15 اکتوبر سے پرچون قیمت 179 روپے فی کلو ہوگی۔ اعلامیہ میں واضح کیا گیا ہے کہ پرچون قیمت ایکس مل ریٹ سے 8 روپے سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے، جبکہ ریٹیل قیمت کے تعین میں کرایہ، یوٹیلٹی بلز اور لیبر کے اخراجات شامل کیے جا سکتے ہیں۔ محکمہ خوراک نے صوبے کے تمام ڈپٹی کمشنرز کو ہدایت کی ہے کہ وہ ان قیمتوں کے نفاذ کو یقینی بنائیں اور خلاف ورزی کی صورت میں قانونی کارروائی عمل میں لائیں۔ ساہیوال سے رپورٹر ایم پی نیوز محمد عمران عاصم خان لودھی کی رپورٹ کے مطابق محکمانہ خود احتسابی کا عمل جاری۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رانا طاہر رحمان خان کی جانب سے اردل روم کا اور انکوائریز پر فیصلے کیے۔ ناقص کارکردگی کے مظاہرے پر 10 افسران کو سزائیں دی گئیں۔ ڈی پی او ساہیوال کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اردل روم کے انعقاد کا مقصد یہی ہے کہ افسران و ملازمین کے شوکاز نوٹسز، انکوائریز اور اپیلوں پر فیصلے کر کے انہیں ریلیف فراہم کیا جائے تاکہ وہ اپنی ذمہ داری کو بہتر طریقے سے نبھا سکیں۔ اٹک سے ہمارے نمائندہ حمید احمد اوان کی رپورٹ کے مطابق اٹک صوبائی وزیر صحت پاکستان خواجہ عمران نذیر کا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال اٹک کا دورہ، ہسپتال کے مختلف حصے دیکھے، مریضوں سے بات چیت کی، زیر تعمیر جنرل ہسپتال اٹک کا دورہ کیا، مریضوں کی جانب سے شکایات کے ازالے کی ہدایت جاری کی۔ وزیر صحت خواجہ عمران نذیر نے ہسپتال دورے پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت کی روشنی میں گورنمنٹ اسفند یار بخاری ڈسٹرکٹ ہسپتال اٹک میں کیتھ لیب جلد کام شروع کر دے گی اور جس کی وجہ سے دل کے مریضوں کے لیے اینجیو پلاسٹی سمیت دیگر سہولیات مہیا ہوں گی۔ انہوں نے ان خیالات کا اظہار گورنمنٹ اسفند یار بخاری ڈسٹرکٹ ہسپتال کے دورے کے موقع پر کیا۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ چیئرمین ہیلتھ کمیٹی ملک حمید اکبر، ڈپٹی کمشنر اٹک راؤ عاطف رضا اور دیگر علاقائی قیادت بھی موجود تھے۔ منڈی بھاولدین سے ایم پی نیوز کے نمائندے شکیل عباس کی رپورٹ کے مطابق بریگیڈیئر پاکستان آرمی، ڈپٹی کمشنر منڈی بھاولدین، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر منڈی بھاولدین اور اسسٹنٹ کمشنر پھالیا کا فیلڈ ریلیف کیمپ کا دورہ کیا۔ بریگیڈیئر پاکستان آرمی، ڈپٹی کمشنر منڈی بھاولدین، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر منڈی بھاولدین نے اسسٹنٹ کمشنر پھالیا کے ہمراہ تحصیل پھالیا کے علاقے باہو مانگا میں قائم فیلڈ ریلیف کیمپ کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے متاثرین
محاصرہ علاقے میں مختلف محکمہ جات کی جانب سے فراہم کی جانے والی سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا، جس پر اسسٹنٹ کمشنر فعالیہ نے بریفنگ دی۔ اس موقع پر افسران بالا نے عوام کے ساتھ ہر ممکن تعاون جاری رکھنے کی تاکید کی۔ بریگیڈیئر پاکستان آرمی ڈی سی او منڈی بہاولدین ڈی پی او منڈی بہاولدین نے اسسٹنٹ کمشنر فعالیہ اور ان کے فیلڈ عملے کی کاوشوں کو سراہا اور ان کے جذبے کی تعریف کی۔